अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आवाज कम आ रही बहुत, ऐसा जवाब देना छत फट जाना नहीं। अब इतने पेजेस बाकी है, थोड़े छे तो तैयार है आप लोग? नहीं याद आ रहा घर, वो सीट पे बैठे तो कुछ ना बेचैनी हो रही आप लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल अहज़ाब। सूरतुल अहज़ाब का अगर आप थोड़ा सा गौर करके देखेंगे तो इसमें है कैसे भी हालात प्रेशर के आ जाओ लेकिन इस्लाम को नहीं छोड़ना, ना इस्लाम की खिदमत छोड़ना। जैसा कि है ना सूरह अहज़ाब में क्या था, अहज़ाब यानी कि टुकड़ियां हर तरफ से। अबू सुफियान ने क्या किया, पूरे कबीले वालों को जमा कर दिया, जितनी ताकत हो सकती। अब जंगे बदर हो गया, जंगे अहद हो गया, 5 हिजरी में जंगे अहज़ाब। आप जानते कैसे हालात थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए मदीना भाई बाहर करे तो लोग लड़ ले रहे और जीत भी जा रहे, ऐसा करेंगे मदीने को घेर देंगे, कहीं से बच के भागेंगे नहीं और आराम से इनको कत्ल कर देंगे और खूब मजमा, क्योंकि अब इनको नहीं हराए तो ये लोग बहुत आगे निकल जाने वाले। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया कि कैसे बचेंगे, अब कैसे क्या करेंगे, कैसे करेंगे। तो सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला फारस के, तो उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। तो उस वक्त पर उन्होंने कहा कि मैं जानता हूं कि फारस के लोग जो जंग करते हैं तो वो अतराफ में किसी शहर में दाखिल नहीं होना तो वहां पर गड्ढे खोद देते, खंदक। इस जंग का दूसरा नाम क्या है? अभी हमारे एक भाई ने मुझे मशवरा दिया, शेख ऐसे अगर आप सीरत का भी कोर्स लिए तो अच्छा है, क्योंकि बहुत सारे हमारे भाइयों को सीरत के बारे में, तो इंशाल्लाह हम वो भी करेंगे। ऑलरेडी सीरत के कोर्सेज चूंकि बहुत चल रहे हैं लिहाजा मैं वो नहीं लिया, ये कोर्स चूंकि नहीं चल रहा था इसलिए मैं इस पर गया हूँ। इंशाल्लाह वो भी तैयारी करके रखेंगे, कभी जरूरत पड़ी तो हमारे भाइयों को सीरत हदीस सब पढ़ाएंगे। दावत का काम करते क्या, सब जमा कर ले, घर में बैठने वालों को पढ़ाने का शौक नहीं है मेरे को। हाय जमा कर ले, घर में रह जा रहे, मैं ये मेरे पास ये डिग्री है, मैं यहाँ हूँ, मैं मदनी हूँ, मैं फला हूँ। नहीं, काम कर रहे हैं क्या आप? मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, ठीक है, इस्लाम के लिए कुछ कर रहे हैं क्या आप? उसकी इंपॉर्टेंस है। बाकी का डिग्रियों की हम किसी से मुतासिर होने की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ी डिग्री क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो सूरह अहज़ाब खंदक खोद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा लेते थे। आज हमारे पास सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, हम अपनी सलाहियत वालों से मशवरे नहीं लेते, मिस कोऑर्डिनेशन है। दीनी इल्म है तो दुनियावी इल्म वाले से मिस कोऑर्डिनेशन है, दुनियावी इल्म है तो दीनी वालों से दूर है। नहीं, हम एक दूसरे से फायदा नहीं उठाना छोड़ दिए, हम कंपटीशन में आ जा रहे हैं, एक दूसरे से कॉपरेशन नहीं कर सक रहे। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे? नहीं, सबसे फायदा उठाते। मशवरा लेने में फायदा क्या है? एक ऐसा मशवरा निकल के आया, जंग जीत गए ना माशाल्लाह। तो किसी को भी अंडरस्टिमेट नहीं करना है, अरे इनको क्या मालूम, नहीं पता नहीं उसका कोई मशवरा हो सकता है। मशवरा कैन चेंज योर लाइफ। नहीं, एक मशवरा तुम्हारे लाइफ को बदल सकता है, तो मशवरे की आदत डालो हमेशा। सूरह शूरा भी आने वाला है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे मशवरा, कुफ्फार कुरैश आए, पूरे आए, लेकिन अब कहाँ आगे बढ़ेंगे, पूरे वहां पर गड़े पड़े हुए। अब देखें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पॉजिटिव थिंकिंग देखिए। जैसे कहते हैं आदमी के हालात कुछ भी हो लेकिन सोच कॉम्प्रोमाइज मत करिए। काम हम करते हैं, अल्लाह कराता है, तो फिर दीन का काम ऊंचा सोचेंगे या छोटा? अरे भाई मैं बिलाल फिलिप जब ये वेबसाइट खोल रहा था तो मैं बिलाल फिलिप से मशवरा लिया। मैं बोला शेख ये ख्यालात बहुत आ रहे हैं दिमाग में, लेकिन कैपेसिटी देखे तो ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा, ना उतना माल है, ना उतना जायदाद है, ना उतनी जो है ना हमारी रीच है, लेकिन सोच तो बहुत ऊंची ऊंची आ रही। तो क्या करना, ऊंचा सोचना छोड़ देना क्या? तो बिलाल फिलिप हफिज़हुल्लाह ने एक अच्छी नसीहत की। उन्होंने कहा देखो, एक होता लॉन्ग टर्म गोल, एक होता शॉर्ट टर्म। तुम बड़ा सोच लेना, सवाब तो शुरू हो गया ना, फ्री में हुआ नहीं हुआ? हाँ, तो लॉन्ग टर्म में बड़े बड़े जितने भी पूरे लॉन्ग टर्म में डाल दो, शॉर्ट टर्म में वो डालो जो कर ले सकते। तो करो वो जो डू द पॉसिबल है, और जो नहीं कर सकते ना फिर भी सोच कर हो सकता अल्लाह करा दे। नहीं भी कराया तो सोचने का अजर तो शुरू हो गया ना, तब छोटा अजर लेना चाह रहे बड़ा अजर। अच्छा, एक साहब का भी अरे भाई आप बड़े बड़े कारनामे कर ले रहे हैं। तो नहीं शेख, आपका एक बयान सुना था, वहां से मैं शुरू कर दिया। क्या? पहले मैं नहीं कर सकता, बैठ जाता। आप क्या कर रहा हूं, ख्वाहिश हो रही, अगर वो करना है ना शुरू कर दे रहा हूं। एक बारिश आगे बढ़े तो अल्लाह ताला
ایک ہاتھ آگے بڑھتے چلتے ہوئے گئے تو اللہ تعالیٰ آپ شروع کر دیجئے قوم بچا کے نکالتے. دیکھو اللہ تعالیٰ قوم میں سا جذبہ ڈالتا. اچانک کوئی پروجیکٹ شروع کر دیجئے آپ, ارے یہ کیا کرے شیخ, یہ کرے کر ڈالا آپ دیکھ لو, آپ سنبھالو آپ پورا. ارے اس کو خرچہ 2 لاکھ آتا دیو. نہیں میری زکات تو نہیں نکلتی, 97 میں سے تو نکلتے نا, 97.5 میں سے تو نکلتا نا. ایسا کچھ بھی کریے, بہرحال جذبہ ڈالیے, اللہ تعالیٰ بہرحال کرا ہی لیتا. کسی نہ کسی جذبے والے سر پھرے کو اللہ بھیج دیتا, کام ہو جاتا. کیونکہ کام ہم نہیں کراتے, کام کون کراتا ہے؟ آپ بس سوچئے, کام کریے, جتنا کیپیسٹی ہے ڈو پاسبل. پریکٹیکل سوچئے, پریکٹیکل کریے, تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس آپس میں اگر کوارڈینیشن ہوئے کام ہو تو بہت اچھا ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انڈر اسٹیمیٹ نہیں کیا کسی کو بھی. آپ نے فوراً مشورہ عمل کیا, خندق کھودے. سوچ کیسی تھی دیکھیں, جب سبل مار رہے ہیں, یعنی جو بھی اس زمانے میں پھوڑا تھا یا کیا تھا, جو بھی طریقے سے, تو صحابہ اکرام اتنی گرمی میں کیسا کرنا, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود کھودنا شروع کر دی. اسی لیے جب لیڈر آگے بڑھتا تو پوری قوم اڑ گئی پھر. اسی لیے کہتے ہیں بھائی لیڈر کو ہمیشہ آگے بڑھ کر زیادہ کام کرنا پڑتا ہے تاکہ پوری قوم حرکت میں رہتی ہے. لیڈر کا معنی کیا ہے؟ اچھا خادم. اسلام میں لیڈر کا کانسیپٹ کیا ہے؟ اچھا وہ خدمت کر سکنا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ایسا مارے تو ان کو بتایا گیا, آپ نے کہا صحابہ سے, جیسے ہی میں نے یہاں پر مارا پتھر پہ تو مجھے روشنی, اور روشنی میں کیا ملے؟ قیصر اور کسریٰ کے محل نظر آئے مجھے. پیٹ پہ پتھر بعض روایتوں میں آتا, صحیح ضعیف پہ تحقیق چل رہی ہے, یعنی بھوکے تھے, یہ تو پکی بات ہے. چلیے پتھر کا واقعات بازو رکھیں گے ہم, تحقیق چل رہی ہے بھی اس پر, لیکن بھوکے تھے. حالت یہ ہے کہ کھانے کو روٹی برابر نہیں ہے, کھانے کو جو ہے سامان نہیں ہے, لیکن سوچ دیکھیے کیا ہے, قیصر و کسریٰ کے محل نظر آ رہے ہیں. یہاں پر حالات یہ ہے کہ کفار قریش حملہ کرے تو کیا ہوں گے, لیکن قیصر و کسریٰ خط بھی جا رہے ہیں. تو سوچ پہ کمپرومائز مت کیجیے, تھنک گلوبلی, ایکٹ لوکلی. ہمیشہ دعوتی کام میں اونچا سوچیے, کریے وہ جو پاسبل ہے. ٹھیک ہے, کلیئر. تو سورہ احزاب میں ہم کو اتنے خطرناک پورے آئے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بچا لیا. یعنی مطلب یہ کہ کیسے بھی حالات ہو, گھبرانے کی ضرورت نہیں, اللہ کی مدد کسی نہ کسی شکل میں ضرور آ کر رہے گی. سورہ احزاب میں اگر آپ کو محرم اور غیر محرم کے مسئلے پڑھنا ہے تو سورہ احزاب میں پڑھ سکتے ہیں. آپ کو پردے کا سسٹم معلوم کرنا ہے, سورہ احزاب 33 کا آیت نمبر 59 میں پردے کے بارے میں سسٹم ہے. بتایا گیا کہ پردہ تمہارے لیے, عورت کے لیے آڑ نہیں بلکہ یہ سمبل آف سیکیورٹی ہے بول کر ہے, سورہ احزاب 33 آیت نمبر 59 میں. اور سورہ احزاب میں اوہم بھی توڑے گئے, یعنی کہ بچہ کو گود لے لیتے, گود لینے سے وہ اصلی بچہ نہیں ہو جاتا, تو اس کی جو بیوی ہے مطلقہ بیوی, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گود لیے تو بچے کی بیوی طلاق ہونے کے بعد ان سے شادی کی. یعنی کہ ایک وہم توڑا کہ گود لے لینے سے بچہ اصلی ہو جاتا. اکثر ہوتا کوئی گود لے لیتے ہیں تو باپ اپنا نام لگاتا, اپنا نام لگانا جائز نہیں ہے, فارمیلٹی کے الگ بات ہے, لیکن نیت کے اعتبار سے, حقیقی اعتبار سے نہیں ہو جاتا ہو. سورہ احزاب میں خاص طور سے خواتین سے بھی گزارش ہے, ہمارے بھائیوں سے بھی گزارش ہے, کامیاب ہونے والے لوگوں کے 10 صفتیں بتائی گئی ہیں. سورہ احزاب نمبر 33 کے آیت نمبر 35 میں, ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرۃ واجرا عظیما. یہ 10 صفتیں ہیں مومنوں کامیاب, غیر ہیں کہ جو یہ کریں ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے کامیاب کے. سورہ احزاب میں ایک اہم عقیدہ پایا جاتا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والے ہیں نہیں آنے والے, خاتم النبیین. ایک قادیانی سے میری ملاقات ہوئی, اور لوٹس ٹیمپل میں بھی ہے نا وہ لوگ, تو بہائی کو آخری نبی مانتے, قادیانی غلام احمد قادیانی کو آخری نبی مانتے. جب میں سے پوچھا تو وہ مصر کا پڑھا والا تھا, مصر کا پڑھا لکھا عالم تھا جو مرتد ہو گیا نعوذ باللہ, اور وہ لوٹس ٹیمپل میں بہائی بن گیا. میں اس سے پوچھا یہ تم کیا پڑھ رہے ہو, قرآن کیوں پڑھ رہے ہیں؟ تو نہیں میں جو ہے بہائی ہوں میں مسلمان نہیں ہوں. ایسا کیوں بھائی, خاتم النبی نہ آیا نا قرآن مجید میں؟ تو اس نے کیا کہا, خاتم النبی نہ, خاتم الرسول کا آیا. کیا بول رہا ہوں, کیا کر رہے, خاتم النبیین آیا, خاتم الرسول نہیں آیا نا. تو نبیوں کا سلسلہ ختم ہوا, رسولوں کا کام ختم ہوا.
हमारे भाई जो रसूल थे। मैं बोला अच्छा अच्छा ठीक है। अच्छा अगर यहाँ पर हिंदुस्तान में डिग्री करते हैं, हाँ 11th 12th होता है, तो एक आदमी जो है 11th 12 में कब जाता है, जबकि 10th में पास होता है। अब कहीं पर ऐसा हो कि भाई हुकूमत ये कह दी कि भाई यहां पर 10th नहीं है, आज से 10th बर्खास्त कर दिया गया है, का मतलब क्या निकला, 11 12 भी खुद ब खुद खत्म हो गया। यही मतलब निकला सीधा साधा, 10 निकल गया तो 11 12 खुद ब खुद निकल गया। तो इसी तरीके से रसूल बनने के लिए सबसे पहला स्टेज क्या होता है, पहले क्या बनाया था, नबी बनाते। अब नबी का दरवाजा बन गया तो बंद हो गया, तो रसूल कहां से बनवाता, खातमुर रसूल। हर रसूल के लिए पहले क्या बनना पड़ता, जैसे मोमिन बनने के लिए पहले क्या बनना पड़ता, मुसलमान हुआ तो बाद में। अब उन्हें मुसलमान ही नहीं है, आके मैं भी मोमिन रहा बोला, समझो हाँ कौन सा मोमिन रहा तू, मैं तेलंगाना का मोमिन रहा, कलमा नहीं पढ़ा लेकिन मोमिन रहा बोलता अरे पहले मुसलमान होना पड़ता, बाद में पहले मुसलमान होना पड़ता, बाद में मोमिन, तो स्टेप है। तो वैसे पहले नबी होना पड़ता, बाद में रसूल। यही दरवाजा बंद हो गया तो खातम रसूल भी नहीं हो सकता, सिंपल हो गया। तो उस आदमी ने कहा नहीं मैं नहीं मानता, मैं कुछ आप और अच्छे तरीके से समझाओ, ऐसा करो। तो फिर मैंने उसको कहा देखो भाई ये लोटस टेम्पल कब बंद रहता, तो उसने कहा कि ये लोटस टेम्पल जो फलां दिन में बंद रहता। तो अब अंदर उस वक्त पे खुला रहता क्या, तो यहां पर अंदर आने के लिए पहले बाहर का दरवाजा खुला रहा, तो ये अंदर जो जहां पर आप लोग मस्जिद बनाए, आप लोगों की जो भी मंदिर बनाए, इसके अंदर आना है तो पहले वो दरवाजा खुला रहना। अगर वो दरवाजा खुला नहीं रहा तो मैं यहाँ के अंदर के दरवाजे को आ सकता हूं क्या, नहीं भाई आप नहीं आ सकते। अगर मैं आया तो उसको क्या बोलते हैं, दीवार फलान क्या है, समझो मैं अंदर खुला हूंगा, कुछ तो भी हूंगा भाई, जाके देखेंगे बोल के। दरवाजे के बजाय मैं ऊपर से आया तो आप क्या बोलते हैं, अरे भाई ये तो गलत तरीका है, चोर रास्ता है बोलते हैं। आना है तो पहले दरवाजे से ही आना है। अच्छे आदमी की अलामत क्या है, दरवाजे से। वो दरवाजा ही बंद है मतलब अंदर भी नहीं आने का है। तो वैसे नबी नहीं है तो फिर रसूल भी नहीं बन सकता। उसने कहा नहीं मुझे तो मालूमात नहीं है बराबर, हमारे बड़े आलिम आएंगे उनसे आपका मुनाजरा डिबेट रखें। मैंने कहा ठीक है कोई भी जबान में इंशाल्लाह मैं रेडी हूं। तो बाद औक़ात आपको अल्फाज पे भी नजर होनी जरूरी है। कुरान मजीद में जो वर्ड आ रहे हैं वो वर्ड पे अगर आपको नहीं रहा, सामने वाला क्या करता, फिरा देता। और कादियानियों के अपना एक टॉपिक है। तो सूरह अहज़ाब में टॉपिक बहुत है, मैं आपको मालूम रहना चाहिए। सूरह अहज़ाब के बाद आता है सूरह नंबर 34 सूरह सबा। सबा बहुत आसान है समझना है। शुक्रगुजारी करने वालों के भी किस्से हैं, नाशुक्री करने वालों के भी किस्से हैं। आपको नेमतें मिलती है तो शुक्र अदा करना चाहिए, नेमतों मिलने के बाद नाशुक्री करेंगे। तो कौम सबा को अजाब क्यों आया, क्योंकि वहां पर क्या था आप जानते, कौम सबा में इतनी ज्यादा हरियाली, गुजरते थे तो फल गिर जाते थे, तोड़ने की भी जरूरत नहीं थी, इतने ज्यादा फल, पानी, हर चीज। लेकिन अचानक वहां पर बाढ़ आई, पूरे जितने भी फल थे कड़वे हो गए, पानी पूरा गंदा हो गया। नेमतें मिलने के बाद छीन जाती कब, जबकि आदमी नाशुक्री के रास्ते में। आप खूब खाना चाह रहे हैं ना, अच्छा खाना है, बाद लोग क्या आते खूब महंगा खाते, आपकी इस्तेताअत है खाइए। महंगा खाने से इस्लाम नहीं रोकता, महंगा पहनने से नहीं। वेस्ट मत करिए, आउट ऑफ द कैपेसिटी काम मत करिए। इस्तेताअत नहीं है तो खर्जे ले लेके मत करिए, इस्तेताअत है अल्लाह दे रहा तो अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा पहनना बुरा नहीं, अच्छा पहन के दूसरे को गिराना बुरा है, ये ध्यान में रखते रहिए हमेशा। तो सूरह सबा के अंदर नाशुक्री के पूरे वाकयात मिलते हैं आपको, और शुक्रगुजारी करने वालों के भी पूरे वाकयात आपको मिलते हैं। सूरह सबा के बाद आपके लिए जो सूरह है सूरह फातिर, सूरह नंबर 35। अगर किसी शिर्क करने वाले को बेवकूफ साबित करना है तो सूरह फातिर पढ़ के छोड़ दो। तू बेवकूफ है मियाँ, तू शिर्क कर रहा है तो बेवकूफ है, मैं नहीं मानता, है मैं बोल रहा हूं ना, है सूरह फातिर पढ़ लो। इतना खुले अंदाज में सफाहत बोलते हैं, यानी कि एक आदमी सूरह फातिर पढ़ के भी अगर शिर्क से बाज नहीं आया, मतलब उससे बढ़कर कोई बेवकूफ नहीं। सूरह फातिर में अल्लाह ताला मिसालें दे दे के समझा रहे हैं, क्या अंधा और देखने वाला क्या दोनों बराबर हो सकते हैं, क्या साया बराबर हो सकता है, क्या इतना आसानी से अगर आपको सूरह फातिर से अगर आप किसी समझा सकते हैं
तो आप समझाइए। तो इंशाल्लाह शिर्क की आदत उसके अंदर सूरह फातिर में है। सूरह यासीन में अकली तौर पर आखिरत का जो भी चीज़ें नज़र, ख़ासतौर से क़यामत है, नज़र नहीं आती। तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाए वज़रब लना मसल। सूरह यासीन अक्सर कब पढ़ते हैं हमारे पास? मुर्दा नहीं मर रहा तो मार देने, मर्सी किलिंग मतलब रहम खा के सॉरी भाई, सॉरी, तो मारने का तरीका, नहीं मर रहा होने तो मार देते। आरी जारी भाई, मर रहा भी नहीं कर रहा भी नहीं, पूरे कामा रुके हुए, सूरह यासीन पढ़ दो यार, खत्म, नऊज़ु बिल्लाह। तो सूरह यासीन पढ़ते वक्त कौन से कुरान लेके आते हैं? वो जो मरने वाला जो जहेज में कुरान लिया था ना, वो कुरान ला के मारते उसमें। ये अजाब है। सूरह ऐसी कोई हदीस नहीं है, यासीन पढ़ो अपने मुर्दों पर, हदीस ज़ईफ है, मनगढ़ंत है, लिहाजा ऐसे कुछ भी नहीं है। तो अलबत्ता ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र है, लक़ीनु मौताकुम, तलक़ीन कर सकते आप। सूरह यासीन की अहमियत है, लेकिन वो हदीस वो भी मशहूर हदीस है कि हर चीज़ का एक दिल होता है। कुरान का दिल क्या है? ऐसी कोई भी हदीस नहीं। हर चीज़ दुनिया में दुल्हन होती है, कुरान की दुल्हन कौन है? सूरह रहमान। ऐसा कोई भी हदीस नहीं है। सब ये रंगीले बातें जरा इंडिया के दिखते जरा इधर ही चाहते हैं, मेड इन इंडिया बात, ऐसा सोचते बना लेते, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो सूरह यासीन में आखिर इतना इंपॉर्टेंस क्या है? मुर्दे को असल में क्या है, यहाँ पर मुर्दों का जिक्र हो रहा सूरह यासीन में, नहीं बोल कर नहीं, लेकिन वहाँ पर क्या, मुर्दों को, मुर्दा जो कौम है ना, जो सोई हुई और कुफ्र की तरफ जा रहे, गफलत में पड़ी कौम को अखली तौर पे समझा के उठाने का सूरा है, अवेयरनेस का सूरा है और अवेकनिंग का सूरा है। रेनेसांस, एक आदमी सोच में नहीं था, उसकी सोच डाल के उसको बेदार करने का सूरा है। अल्लाह ताला फरमा रहे कुल युह्यिहल्लज़ी अंशअहा वला मर्रा। उसने आके क्या कहा? वज़रब लना मसला, ये हड्डी ऐ मोहम्मद, ये हड्डी ये वापस आती। तो अल्लाह ताला फरमा रहे वो कह रहा अल्लाह ये लाता क्या? अल्लाह ये लाता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे वो मुझे मिसाल दे रहा है कि मैं लाता हूँ, वो अपनी औकात भूल गया क्या? पहले कुछ भी नहीं था तो मैं लाया उसको। कहता अंदाज देखिए, सीधा रफ है ना, क्योंकि बाद लोग खोपड़िया कैसे हैं, तो उनको कट बोले तो आए नहीं, आप समझ में आया बोलते हो। वैसे है कुछ दुनिया में, ऐसे भी कुछ लोग हैं, उनको सीधा बोले ना, अच्छा उनको सहला जैसा इतना सो जाते और उठ बोलते ठक बोल के उठ, अरे सॉरी भाई पहले बोलना नहीं था, अच्छा उठता था, नहीं तुम ऐसा करे तो उठते तो। क्योंकि हमारा तरीका क्या है, उसका पहलू पकड़ के जहन्नम। कुरान क्या चाह रहा, कुरान का अंदाज देखिए आप, जाना है तो जाओ भाई जहन्नम में, हमारू क्या, ऐसा नहीं है, सीरियस है, जितना बच सकता बचेंगे भाई। इतनी हमदर्दी, इतना नसीहत, इतनी खैरखाही दुनिया की शायद किसी किताब में मिलेंगी। अल्लाह अकबर। अल्लाह काश के हमारे अंदर भी जज्बा, जो कुरान में जो अंदाज है, ये पीछे पड़ के, जैसा बाप अपने बच्चों को पकड़ के बचाता, पूरी इंसानियत को बाप बन के पकड़ के बचाने का इंशाअल्लाह। सूरह यासीन सूरह नंबर 36। उसके बाद सूरह साफ़ात है। सूरह साफ़ात का अगर आप देखेंगे खुलासा तो यह आता है, अपने आप को सुपुर्द कर देना। सुपुर्द यानी के सरेंडर, सबमिट कर देना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ख्वाब में देखे, आके बोले मेरे बच्चे को ज़बा करना है, मैं ज़बा कर देता हूँ। इस्माइल अलैहिस्सलाम, अब्बा आप ख्वाब देखे तो सही होगा, मैं भी रेडी हूँ। अब आज के दौर में क्या है, बेटा मैं तो ज़बा करना है, बेटा बोलता अब्बा पहले आप पे अपने आप बड़े हो गए ना, मैं तो कुछ भी बहारा भी नहीं देखा अभी लाइफ। तो उल्टा वालिद साहब को सिखाने जाएंगे, लेकिन वैसे तरबियत नहीं है। वालिद की तरबियत कैसी थी, वो बेटे की तरबियत कैसी थी, और जो सरेंडरिंग की कैफियत है, अगर आप गौर, इसके अंदर पूरे वाक़यात आपको ऐसे मिलेंगे कि सरेंडर हो रहे हैं। सरेंडर यानी आपको बताया जा रहा है कि मुस्लिम, अरब के लोग मुस्लिम किसको कहते? मुस्लिम का माना क्या मालूम? नाक़तुम मुस्लिमा। नाक़तुन माने ऊँटनी। अरब के लोग उस ऊँटनी को, जो ऊँटनी आपने देखा होगा अक्सर क्या होता है, ऊँटनी जहां बोले चल जाती, मालिक उसका आराम से लेके चल जाता रस्सी, तो उसके पीछे पीछे ऊँटनी चले जाती। नाक़त, अरब के लोग क्या बोलते हैं? नाक़तुम मुस्लिमा, यानी लीडर जहां बोल रहा है वहां पर आराम से चले आती, यानी उसको फॉलो कर लेती। तो कुरान और हदीस में जो भी आ रहा, मुसलमान क्या करता? समयाना नहीं, हमारे पास क्या समयाना व समझना बाद में देखना, समयाना व समझना बाद में देखेंगे ना, वैसा नहीं है, वो नहीं होता। अच्छा, मेराज की रात में अल्लाह ताला ने 2 आयतें दी, सारा कुरान जमीन पे नाजिल हुआ, हो सकता है ये आयतें भी यहाँ पर नाजिल हुएंगी, बाद आयतें डबल मर्तबा भी होती है।
تو معراج کی رات میں 2 آیتیں ایسی کیا خاص بات ہے؟ پورا قرآن زمین پہ نازل ہوا لیکن 2 آیتیں معراج کی رات میں. کون سی 2 آیتیں ہیں وہ؟ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں. ایسی کیا خصوصیت ہے جو وہاں پر دی گئی؟ غور کرے علماء کرے کئی سال. اب قریب میں جو ہے نا ہم کو سمجھ میں ہر سال ہر عالم کو ماشاءاللہ اللہ تعالی ہدایت دیتے. تو ایک عالم صاحب نے کہا اس میں جو سمعنا و اطعنا کا جو ورڈ ہے نا اللہ کو یہ مطلوب. وہ جو انبیاء تھے وہ سارے قالو، اس کے اندر کیا ورڈ ہے 2 آیتوں میں؟ سمعنا. یہ کیفیت اللہ کو اتنی پسند ہے تو اللہ تعالی ہم کو بھی سمعنا و اطعنا کی کیٹیگری میں لا دے. بس اللہ کے رسول بول دے. کیا رسول ہمارے پاس کیا حدیث میں ایسا آیا مگر میرے آبا امی نہیں مانتے. آیا قرآن اور حدیث میں ایسا، لیکن کیا ہے ہم زمانہ ایسا نہیں ہے. قرآن اور حدیث میں ہے ایسا لیکن حالات ایسے نہیں. مومن نہیں آپ، مسلمان ہیں آپ. مومن کون ہوتا؟ قرآن و حدیث میں خلاص بھائی مجھے فالو کرنا خلاص. اللہ تعالی ہمارے اندر اسپرٹ دے دے. سورہ صافات میں یہ خلاصہ. سورہ صاد میں اگر آپ غور کر کے دیکھیں گے تو سورہ صاد میں پورے رجوع ہو رہے ہیں. اور جیسے ان کو ملا تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً کہا اے میرے رب، رجوع ہو گئے. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام رجوع ہو گئے. نبیوں کا قصہ رہا سب رجوع ہو گئے. یعنی مطلب یہ ہے کہ آپ کو جیسے ہی پتا چلتا ہے کہ میں اللہ سے ذرا سا دور ہو رہا ہوں فوراً اللہ کی طرف رجوع ہونے کے آتا. اواب رجوع. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے سورے کے اندر ایک بھی پوائنٹ ہے. اگر تم کو جھگڑے جاننا، جھگڑے کتنے قسم کے جھگڑے ہو سکتے ہیں سورہ صاد میں. جھگڑوں کو کیسا سالو کرنا، جھگڑوں کو اگر آپ کو کیپیسٹی چاہیے، آپ قاضی ہے تو ایک مرتبہ سورہ صاد پڑھیے. ابلیس اللہ تعالیٰ سے کیسے ابلیس یہ کہہ رہا اللہ تعالیٰ کہہ رہے ابلیس کہہ رہے یعنی ابلیس اللہ تعالیٰ سے لڑ رہا. اس سورے کے اندر جو ہے نا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ لوگ جھگڑتے ہوئے آئے بول کر واقعہ ہے اس سورے کے اندر ہے. نہیں کہ جھگڑے کے بہت سارے اس کے اندر واقعات بتائے گئے. سورہ صاد، سورہ شعراء، سورہ نمل، سورہ مریم. سورہ صافات میں نبیوں کا ذکر ہے. نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، لوط علیہ السلام، الیاس علیہ السلام. اور نبیوں کا ذکر جو نہیں ہوا باقی کا ذکر کس میں آ رہا ہے؟ سورہ صاد میں. صافات میں جو نبیوں کا ذکر آیا یعنی کہ 2 سورے ملائے تو ایک چیپٹر کیسا ہو جا رہا پورا. جو نبیوں کا ذکر باقی رہ گیا بعد میں یہاں پر وہ نبیوں کا ذکر آیا. سورہ زمر. سورہ زمر مانے جماعتیں. لیکن سورہ زمر کا ٹاپک کیا معلوم؟ توحید خالص. اب کئی ہمارے مسلمان ہیں شرک کرتے اور کہتے ہم بھی مسلمان ہیں لیکن ہم ان سے بولتے ہیں نہیں بھائی یہ شرک ہے، یہ شرک ہے. تو لوگ کہتے ہیں نہیں بھائی یہ بھی ایسا نہیں، احترام ہے، یہ شرک نہیں ہے. بھائی کفار قریش میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں جو اصل میں جنگ تھی نا، وہ جنگ کیا تھی بولے تو وہ لوگ بھی اللہ کہتے تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کہتے تھے، لیکن وہ لوگ اللہ تک پہنچنے کے لیے بتوں کو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، ہم تو بس ان کو سہارا بنا رہے، ہم ان کی پوجا نہیں کر رہے، ہم تو اللہ کی کر رہے، بس ان تک پہنچنے کے لیے ان کو لے جا رہے. یہ تو شرک ہے نا. سورہ زمر میں یہی بتا رہے. پھر وہی شرک سے تو بچنا ہے. پھر بھی ہمارے کئی مسلمان بھائی اس مسئلے میں آج بھی کنفیوز ہے. اللہ حفاظت فرمائے. تو سورہ زمر پڑھنے سے صحیح توحید کا کانسیپٹ کیا ہے سمجھنا ہے تو پورے ڈیٹیل میں. اخلاص میں تو ہے، سورہ اخلاص میں بھی ہے توحید خالص. اور ڈیٹیل میں جانا ہے تو سورہ زمر میں جانا پڑے گا آپ کو. سورہ غافر. سورہ غافر میں آپ جانتے ہیں سورہ غافر کا دوسرا نام کیا ہے؟ سورہ مومن. اللہ تعالیٰ اس آدمی کو مومن کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ فرعون کے دربار میں ٹھہر کے اسلام پیش کیا. اللہ کو کیا پسند ہے؟ حق کو باطل سے اکثر کیا ہوتا معلوم؟ باطل سے ڈرا رہا نا. اچھا ٹھیک ہے میں میرا کام کر لیتا ہوں. ایسا ٹکر ہوئی تو اللہ کو بل نقذف بالحق علی الباطل، ضرورت پڑنے پر اگر باطل سے ٹکراؤ ہوتا ہے تو آنکھ میں آنکھ ڈالنا اللہ کو یہ پسند ہے. اس کا مطلب یہ نہیں فتنہ، اس کا مطلب یہ نہیں. جب اب چھیڑنا جائز نہیں ہے. تم دشمن سے بھڑنے کی تمنا مت کرو، لیکن اگر دشمن تمہیں چھیڑ دے تو ثابت قدم رہو. یہ اسلام کا کانسیپٹ. تم چھیڑ نہیں سکتے، تم آگ فساد برپا کچھ بھی نہیں کر سکتے، لیکن اگر تم کو کوئی آدمی چھیڑ رہا، زبردستی کر رہا ہے تو پھر یہ کمزوری بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ بتاؤ بھائی یہ میرا اسلام ہے، میرا رائٹ ہے. آپ اپنے رائٹس کے لیے لڑ سکتے ہیں کیونکہ ڈیموکریسی ہے، آپ کو اجازت ہے، آپ کے رولز کے لیے آپ لڑ سکتے ہیں. کوئی روکنے کی والی بات نہیں ہے. الحمدللہ.
تو سورہ زمر میں توحید خالص کا ذکر ہے. سورہ مومن, مومن اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں کہ بڑے بڑے سورماؤں کے پاس جا کے دعوت کا کام کیسے کرنا ہے, حکمت کیسا, کیا ورڈ استعمال کرنا ہے, اور اچانک جو اسکپ کیسا کرنا ہے, وہ لوگ جیسے ہی بولے اچھا تم یہ بولنا چاہ رہے ہیں, نہیں میرا اس معاملہ اللہ کے حوالے ہے, الجھتے نہیں تھے وہ. تو سورہ مومن, فرعون کے دربار میں ایک آدمی نے اسلام قبول کیا تھا, اس آدمی نے ڈٹ کر اسلام کو پیش کیا تھا. تو جو پیش کرنے کا اسٹائل ہے نا, وہ ایک مرتبہ ڈیمو دیکھیے آپ. اللہ نے اس کو دائی کہا, تو یہ دائی جس کو اللہ نے دائی کہا ہے اس کا ڈیمو کیا ہوتا ہے اگر دیکھنا ہے تو وہ سورہ مومن پڑھنا پڑے گا آپ کو. سورہ مومن کے بعد آتا ہے سورہ فصلت. سورہ فصلت کے اندر ہر چیز تفصیل سے بیان کر دی گئی. فصلت, فصلت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تفصیل سے بیان کر دینا. سورہ فصلت ہر چیز فرق کر کے بتانے والے. تمہاری ڈیوٹی ہے سچا سب کو پہچانا, واجبات کن چیزوں سے. عتبہ جو ہے نا, یہ سورہ فصلت سن کر وہ آیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانے کے لیے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کا دماغ خراب ہو گیا تو علاج کرائے تھے ہم لوگ, اگر آپ کو سرداری کی فکر ہے تو ہم سرداری دے دیں گے, پیسہ اگر شاید اس کے لیے کر رہا ہوگا یہ آدمی. بعض لوگ کیا بولتے تھے نا, آخرت آخرت بولے کہ بہت ڈرا رہا ہے آدمی, یہ اللہ ڈر جا رہے تھے, ڈرا ڈرا کے لیڈر بننا چاہ رہا. سورہ قاف میں, سورہ قاف کا اگر آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں گے, بعد میں آخرت میں اللہ مارتے ایسا ڈرا رہا آدمی, ایسا لیڈر بننا چاہ رہا ہے شاید. اور سورہ فصلت کے اندر کیا ہے, عتبہ کو بولتے جا کے بات کرو, جا کے بات کرو. تو عتبہ آ کے اے نبی آپ کو اگر سرداری چاہیے, پیسہ چاہیے, کچھ چاہیے تو بول دی. تو نبی صاحب خاموش بیٹھ گئے, کچھ بھی جواب نہیں دیا. بولے آپ کی بات ہوگی جب سے میں سنانا, تھوڑا میرا بھی سن لو. تو کسٹمر خود آ رہا تو سن لینا تھوڑی دیر. کسٹمر اگر خود آ رہا تو ایک طریقہ یہ بھی ہے دعوت کا, آؤ بھائی ذرا سمجھاؤ بولنا, پورا ہو جانے کا تھوڑا میں بھی سنوں کیا بولنا, خود آواز پڑھ دینا, اتنا میں حجت آتی, یہ بھی ایک طریقہ ہے. تو عتبہ آنا ہے, آئیے بولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پورا سنائے, سب ختم ہو گیا کیا. اس کے بعد سورہ فصلت, سورہ فصلت شروع ہو کے وعاد و ثمود, ایسا عاد اور ثمود کا ذکر آ رہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. عتبہ نے کہا بس بس, بولے یہ کلام میں کچھ ایسا اثر ہے. واپس جب قوم کی طرف آیا تو چہرہ بدلا تھا, لوگ بولے یہ جادو کا اثر ان پہ بھی ہو گیا. وہ جو گیا تھا نا وہ چہرہ آیا سو چہرہ ذرا الگ ہے. بولے کیا ہوا, ان کو لانے گئے تھے نا, تو بولے نہیں ان کو کام کرنے دو, یہ ایسا کلام ہے اس کے اوپر کبھی کوئی نہیں جا سکتا, اس کے جو جڑے ہیں نا بہت طرح گیا ہے نبی کام سے. تعریف شروع کر دیا قرآن کی. تو قرآن میں کیونکہ اس کے اندر کس کا ذکر ہے, عاد اور ثمود کا. تو کیونکہ عرب کے لوگ جو تھے نا, وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, یہ کانسیپٹ نہیں تھا. وہ لوگ عاد, ثمود, ابراہیم علیہ السلام. تو قرآن مجید جو جس کی سائیکالوجی ویسی آیتیں پیش کر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سورہ مریم نے سنا, سورہ طٰہٰ نے سنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا سنا دیا, سورہ فصلت سنا دی. تو جس کی جو سائیکالوجی ہوتی ہے اس کے حساب سے آیتیں پڑھ کر سنا دیجئے, انشاءاللہ بہت زیادہ اثر ہوگا. سورہ فصلت, اس کا سورہ شورا, سورہ شورا, سورہ شورا سورہ نمبر 42. سورہ شورا کے اندر ہے کہ بھئی اتحاد سے رہو, اتفاق سے رہو, اور مشورہ کرنے کی عادت ڈالو. بعض لوگ کیا کرتے, کر لینے کا نقصان ہوتا نا, تب مشورے کرتے. وہ کیا ہوا ہوں گا میں جو کرا تھا نے, آپ آگے کیا کر رہے ہو. اکثر ایسے, اکثر اس سے کیا پوچھنا بھائی, اس سے زیادہ تو معلومات میرے کو ہے, لیکن کوئی ایک اینگل آپ کا چھوٹ سکتا ہے. مشورے کی عادت ڈالیے, اس کا ایک فائدہ کیا رہتا, کل کے نقصان ہوا تو بیچارہ انہیں بھی رہتا شریک نا. ارے یارو نہیں میں ساتھ دے رہا, ڈرو مت, میں تمہارا مشورہ سن کے گیا تو نہیں میں ساتھ دے رہا, کچھ تو کام آئیں گا نا, مروت میں سے ہی کام آئیں گا. کچھ اللہ تعالیٰ مشورے میں کچھ رکھے ہیں, کچھ برکت رکھے. ہو سکتا ہے کہ نوبتی نہ ہو. جو مشورہ کرتا ہے کبھی ندامت میں نہیں ہوتا, جو استخارہ کر کے کام شروع کرتا ہے کبھی وہ پچھتاتا نہیں. ایک جملہ مشہور ہے, ایک جملہ مشہور ہے, حدیث نہیں ہے, تحقیق کریں گے. تو سورہ شورا کے اندر, سورہ شورا, ہاں سورہ اگر آپ دیکھیں گے حامیم حامیم حامیم, یہ لائن سے سورہ جو بھی شروع ہو رہے, کس سے شروع ہو رہے, حامیم. اور اکثر اس کو کہتے ہیں حروف مقطعات. مقطعات مانے الگ الگ پڑھتے ہیں اس کو, ہم نے پڑھ دینا اس کو الگ الگ پڑھ, علم نے پڑھ دینا, الف لام میم الگ. تو اکثر جتنے بھی سوروں کے شروع میں یہ حروف مقطعات ہے, وہاں پر قرآن مجید کو لے کر چیلنج ہے. وہ سوروں میں
یعنی یہ بتایا جا رہا ہے یہ الف لام میم تمہارے شاعری بھی تو یہی الفابیٹ سے ہے اور قرآن بھی اسی سے ہے، پھر تم ایسا کیوں نہیں لا سک رہے؟ اللہ کا دوسرا کوئی آ سکتا کیا؟ ویسے اللہ کا کلام کا دوسرا کلام بھی کوئی نہیں آ سکتا، اس کا مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تو سورہ شورى میں کیا بتایا جا رہا؟ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اگر ہاتھ سے لکھنا جانتے تو یہ لوگ کہتے اس نے تو اپنی طرف سے بنا لیا ہے، آپ کا نہیں لکھنا یعنی امی ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اپنی طرف سے نہیں لکھے، یہ اوپر کی طرف سے۔ اسی لیے ایک آدمی نے ایک جرمن اسلام، میں نے اسلام قبول کیوں کیا، بہت کتاب پڑھتے رہیے آپ، اس کے اندر ہم کو وہ انداز ملے گا دعوت کا کام کیسے کرنا ہے، ان کیسا متاثر ہوتے ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ہم نے اسلام قبول کیوں کیا، جہاں ملے کتابیں پڑھتے رہیے۔ میں تقریباً بچپن سے کتابیں پڑھ رہا ہوں، میرے دماغ میں بہت سارے قصے جمع ہو گئے، کئی آیتوں کے سے متعلق میرے ذہن میں قصے موجود ہیں۔ انشاءاللہ کبھی کوشش کروں گا کہ مشہور آیتوں پر مشہور اسلام قبول کرنے والوں کے واقعات، کیسا ہے ٹاپک، تو ایسے دماغ میں آپ لوگوں کے بھی جو دماغ میں بھیجتے رہیے، اپن جمع کریں گے انشاءاللہ آج اسلام پیڈیا میں۔ تو اس کے اندر ایک واقعہ ہے، ایک آدمی نے اسلام قبول کیا، وہ کون تھا؟ ڈائیور، سمندر میں جو ڈائیو لگاتے اور جا کے ہیرے جواہرات لاتے، کئی دن وہیں رہتے ہیں تو اندھیرا۔ اس آدمی نے اسلام قبول کیا، اس سے پوچھا آپ نے اسلام قبول کیوں کیا؟ اس نے کہا سورہ نور کی آیت مجھے چکر میں ڈال دی۔ تو وہ کیا ہے؟ تو سورہ، تو کہہ رہے اس میں اذا اخرج یدہ لم یکد یراہا، قرآن مجید میں بتا رہے سمندر میں اتنا گہرائی رہتی ہے، اندھیرا ایسا ہے اگر کوئی اپنا ہاتھ دیکھے تو ہاتھ نظر نہیں آتا، جنرلی یہاں کے اندھیرے میں نظر آ جاتا پھر بھی کچھ نہ کچھ، لیکن سمندر کی گہرائی میں۔ تو اس نے آ کر کہا آپ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سمندر گئے کیا، سمندر میں ڈائیو لگائے کیا؟ تو بولے ڈیزرٹ میں کہاں کا سمندر صاحب، ڈیزرٹ میں پانی کو، ہاں ارے ہاں ڈیزرٹ کے تھے، سمندر کہیں بھی نہیں گئے۔ پھر سمندر کے اتنے باریک کیا، اس کا مطلب لا کہ یہ نبی نے خطاب نہیں لکھی، یہ سمندر کی گہرائی پیدا کرنے والا ہی بھیجا ہوگا۔ دو سوچنے والا کہاں سوچ کے کلمہ پڑھ رہا، اور اپنا بھائی قرآن میں اتنا مزہ نہیں ہے۔ ایک عورت اسلام چھوڑ ڈالی، اس سے پوچھا اسلام کیوں چھوڑ دیا، یوٹیوب پہ ہے، کہہ رہے اسلام میں انٹرٹینمنٹ نہیں ہے۔ کہتے ہاں بھائی انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، ایڈس والا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے ادھر، کون بولے آپ کو، ڈپریشن والا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے ادھر، فریڈم جو جس پہ ہراسمنٹ ہوتا آپ کو آ کے اٹیک کرتے ویسا کچھ بھی فریڈم نہیں ہے ادھر، تمہارے اچھے سیکیورٹی کے لیے فائدہ ہے نا، آج نے تو کل سمجھ میں آتا۔ تو انٹرٹینمنٹ الحمدللہ نماز پڑھنے کا جو سکون ملتا ہے، قرآن پڑھنے کے بعد جو اسلام کو فالو کرنے کے بعد جو سکون ملتا ہے، وہ سکون کے لیے پھر ایمان چاہیے۔ تو سورہ شورى کے اندر لاجک دے رہا اللہ تعالیٰ کہ اے نبی اگر آپ لکھنے والے ہوتے یعنی امی نہیں ہوتے تو لوگ شک کرتے، تو امی ہونا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی دلیل بن گیا۔ تو سورہ، اور اسی طریقے سے کیا نام ولیم کیت مورے سے پوچھا گیا کہ اس نے کہہ دیا ایک دن یہ قرآن جو ہے انسان کر ہی نہیں سکتا، اوپر سے آیا ہوں گا ایک کریٹر کی طرف سے۔ ولیم کیت مورے اسلام قبول نہیں کیا، لوگ بولے ارے یہ کیا بول رہے ہیں آپ، تو بولے دیکھو ایمبریو کے جو سٹیجز ہیں نا، آج ہم لوگ اتنے مائکرو جتنے بھی قسم کے آلات ہیں ہمارے پاس، وہ دیکھنے کے بعد 7 سٹیجز میں ہم بانٹ رہے ہیں۔ سورہ مومنون میں آلریڈی 7 سٹیجز میں بانٹا ہوا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ ڈیزرٹ میں وہ زمانے میں اتنا مائکرو، اس کا مطلب یہ ایمبریولوجی کے ڈیولپمنٹ بنانے والا اور پیدا کرنے والا ہی اتارا ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بس کی بات تھی۔ یعنی کہ امی ہونا نبی ہونے کی بھی دلیل ہے، قرآن صحیح ہونے کی بھی دلیل ہے۔ اس قرآن مجید کے آخر تک پہنچنے کے لیے وہ نیوٹن والا جو فارمولہ ہے نا ذہن میں رکھیے، وہ بھی ایک دلیل ہے۔ سورہ شورى، سورہ زخرف میں بتایا جا رہا ہے کہ تم کو کسی بھی قسم کے دنیا کے چکا چوند سے پریشان نہیں ہونا۔ بعض لوگ کیا بولتے ہیں معلوم، شیخ وہ لوگ سود کھا رہے، کر رہے، کاروں میں جا رہے، وہ لوگ کلمہ نہیں پڑھ کے مست مزے میں ہے نا، تو بعض لوگوں کو ایسا کبھی دماغ میں آ جاتا، لیکن ان کے دل کی کیفیت کیا ہے، سکون کی کیفیت کیا ہے، کوئی نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے اگر مومنوں کے دلوں کی تکلیف نہ ہوتی تو ہم ان کے سیڑھیوں اور ان کے دیواروں کو بھی سونے کا بنا دیتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں، مومنوں کے لیے بہت کچھ ہے۔ اور کل کے وہ لوگ بولے ہم اچھے کرے تھے نا، پھر ہمارے کو آخرت میں کیا ہے، تو بولیں گے دنیا میں تم کو دے دیا گیا تھا۔ لیکن مومنوں کو کہیں ایسا نہ وہ دیکھ کر کہیں اور کچھ لوگ کلمہ کہیں نہ چھوڑ دے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو لمٹ میں دے رہا ہے۔ دینے کا مطلب ہمیشہ نعمت نہیں ہوتی، ڈھیل بھی ہوتی ہے، یہ بتا۔ سورہ زخرف، اس کے بعد سورہ دخان ہے۔ سورہ دخان کے اندر خاص طور سے سلطنت میں، حکومت میں، اقتدار میں آ کر جو اسلام کو چھوڑ دیتے،
یا اسلام کو لائٹ لیتے ہیں ان کے لیے تنبیہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرمائے دیکھو دخان یعنی کہ دھواں والا عذاب بھی آ گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اے اللہ تو یوسف علیہ السلام پر جیسے ڈراٹ قحط کا آیا تھا ویسے کفار قریش پر بھی کچھ دنوں کے لیے دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وقت پر کہا تھا ان کو سمجھانے کے لیے تاکہ وہ لوگ لوٹ سکیں. تو وہ نشانی دیکھنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے تم نے یہ دھواں یعنی وہ لوگ اتنے بھوکے لوگ اتنے بھوک والے ہو گئے تھے کہ آدمی جب بھوک میں ہوتا ہے تو اس کو دھواں نظر آتا ہے یا واقع دھواں تھا, اللہ جاتا بہتر جانتا ہے, اللہ کو معلوم ہے. تو بہرحال تم نے نشانی دیکھنے کے باوجود بھی اسلام قبول نہیں کیا. یعنی کہ سورہ دخان کے اندر سلطنت میں اور اقتدار میں ان کو تھا ہم تو چودھری لوگ ہیں, ہم ان کی بات کیوں مانیں گے. یہ محمد نعوذ باللہ. اگر قرآن اترنا ہے تو کس پر اترنا, یا تو مکے کے سردار پر یا تو طائف کے سردار پر. طائف کے سردار کا نام کیا تھا؟ عروۃ بن مسعود. یہ طائف کے سردار جب پتھر مار رہے تھے اس وقت پر سردار کا نام کیا تھا؟ آپ جانتے ہیں ماشاءاللہ حدیث کی کتابوں کے راوی ہے, حدیث روایت کر رہے ہیں عروۃ بن مسعود. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کأن عروۃ بن مسعود, عیسیٰ علیہ السلام اگر آئیں گے تو عروہ ابن مسعود کے جیسے رہیں گے. وہ اتنے خوبصورت تھے, اتنے خوبصورت. عیسیٰ علیہ السلام بہت خوبصورت شخصیت تھے. تو کہہ رہے عیسیٰ علیہ السلام یہ عروۃ بن مسعود کی طرح رہیں گے جب آئیں گے واپس. عروۃ بن مسعود. تو لوگ کہتے تھے اتنا ذی وجہ یہ آدمی نبی ہو سکتا, یہ محمد یہ یتیم. نعوذ باللہ. اللہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے. تقدیر کا حصہ یہ ہے کہ اللہ جس کو چاہے کوئی بھی چیز دیتا ہے. تم کون ہوتے پوچھنے والے, اللہ کو معلوم ہے اس کی حکمت. تو سورہ زخرف سورہ دخان میں وہ تھا سلطنت والا. سورہ جاثیہ میں یعنی کہ گھٹنے کے آدمی ایک ایسی پوزیشن میں بیٹھ جاتا ہے جس کو ذلت کی پوزیشن میں یعنی تکبر والوں کا کیا انجام ہوتا ہے وہ بتایا جا رہا. قیامت کے تکبر والوں کا کیا انجام ہوتا ہے وہ بتایا جا رہا ہے. گھٹنوں کے بل بیٹھنا. اس کے اندر ایک نقطہ ہے خاص طور سے جو عیسائیت پہ کام کرتے ہیں ان کے لیے کام آئے گا. عیسائی حضرات جب آتے نا آ کے وہ لوگ کیا بولتے معلوم, تمہارے قرآن مجید میں روح منہ ہے, روح اللہ بولتے. قرآن میں کہیں بھی روح اللہ نہیں ہے, قرآن میں کہیں بھی کلمت اللہ نہیں. وہ لوگ کہتے ہیں تمہارے قرآن میں روح اللہ کلمت اللہ ہے نا. نہیں ہے بولنا. ارے ہے بھائی, نہیں روح منہ ہے کلمتہ ہے. ٹھیک ہے, روح منہ, روحنا بھی ہے ایک جگہ پر, روح ہی ہے ایک جگہ پر, لیکن وہ آدم علیہ السلام کے بارے میں. ایک مریم, لیکن روحنا ایک جگہ پر ہے, روح منہ ہے, لیکن روح اللہ کہیں بھی حدیث شریف میں ہے البتہ, وہ الگ بات ہے. کلمت اللہ کلمتہ قرآن میں تو نہیں. وہ لوگ قرآن بولتے پھنسا دینا. بہرحال اگر نہیں اشار رہا تو بولے گا روح منہ تو ہے نا. اس کا مطلب روح منہ اللہ کے طرف سے آئی سو روح. تو وہ لوگ بولتے ہے نا بھائی اللہ کی روح. تو ہم ان کو بولتے ہیں بھائی اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا نا وہ اللہ تعالیٰ کے, جیسے اللہ تعالیٰ سے اونٹنی آتے, اللہ کی طرف سے آسمان ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بچے آتے, تو سب مخلوقات ہے نا. تو روح بھی ایک مخلوق ہے. رب الملائکتی والروح, روح کا رب ہے. تو لوگ کہتے ہیں نہیں یہاں پر مخلوق کے معنی میں نہیں, روح منہ یعنی اللہ کے اندر کی روح آ گئی, اور عیسیٰ علیہ السلام ان کا حصہ ہے, اندر سے ہی بولتے ہو. تو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بہت اچھا سورہ جاثیہ سورہ نمبر 45 آیت نمبر 13 14 15 یاد رکھ لیجیے. زبردست نقطہ ہے, قرآن سے آ رہا ہے نا. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کیا فرمایا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ. آسمان اور زمین یہ سب اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے خدمت کے لیے رکھ دیے ہیں, اور آسمان اور زمین کے اندر جتنے بھی چیزیں سب منہ اللہ کی طرف سے, یہ پوری کائنات اللہ کی طرف سے تمہارے. روح منہ جو ہے جمیعا منہ, تو پوری کائنات کو بھی عیسیٰ علیہ السلام کے اندر کر کے وحدت الوجود کر دیں گے کیا؟ ذرا بول دینا. تم ٹرینٹی ہے نا, اللہ کا حصہ ہے. برے پوری کائنات بھی اللہ کا حصہ ہے, یا تو فورنٹی ٹرینٹی فورنٹی, اور کبھی بھی وہ لوگ یونٹی کے تین سے زیادہ کے قائل نہیں ہوتے. تو لہذا ان کی لاجک پوری کی پوری. تو یہ قرآن کو قرآن سے سمجھنے کے لیے آپ کو مدد ملے گا نقطہ انشاءاللہ. تو سورہ جاثیہ سورہ نمبر 45, سورہ جاثیہ سورہ نمبر 45 کے بعد سورہ احقاف ہے. سورہ احقاف کا مطلب ہوتا ہے سینڈی ٹریکس. اب یہ کئی ہو سکتے, ریاض سے مدینے کے درمیان میں بھی ریتیلے پہاڑیاں ہے, جے پور میں بھی ہے, لیکن یہاں پر کون سے مراد ہے؟ یمن سے لے کے سعودی عرب کے درمیان. یہاں پر قوم سمود تھی یا قوم عاد تھی؟ کون لے رہے بک؟
हाँ बता लीजिए माशा। बहनों में हिजर में कौन सी कौम थी? हिजर बहनों में कोई है जवाब देने वाले? हिजर, सूरह हिजर में कौम समूद थी या कौम आद? आवाज नहीं आ रही, चले गए पूरे स्नैक लेके? माइक नहीं आ रहा होगा, जान दो। सूरह अहकाफ में अक्सर काफिर, कौम समूद किताब ले लीजिए वहां से इंशाल्लाह। तो अहकाफ माने सैंड। तो यहां पर किस टाइप की कौम थी अहकाफ में? बाद लोग कुफर काफिर जो है 5 कैटेगरी के होते। कुछ लोग है झुटला कर कुफर में रहते, कुछ लोग जहालत की वजह से कुफर में रहते, गफलत की वजह से, कुछ लोग जो है तकब्बुर की वजह से कुफर में रहते, कुछ लोग निफाक की वजह से कुफर में रहते, कुछ लोग कैसे रहते मालूम? निगलेक्ट, तवज्जो नहीं रहते कुछ भी। रिलीजन बोलते आई डोंट केयर बोलते, एकदम ऐसा रहता। दिस इज नो, दिस आई डोंट वांट टू गो इन दिस टॉपिक, ऐसा बोलते हो एकदम, ऐसा बोलते आप। मैं कहीं उगा के बोल के आपको आता, कच्चे रहता हूं। अक्सर ये जो इसको बोलते हैं एराज मान नेगलेक्ट रिलीजन। ओ रिलीजन लीज बॉदर, आई एम वेरी लीज बॉदर, दिस इज द नॉन इंटेलेक्चुअल टॉपिक, नो यू नो बोलते एकदम, आप एकदम समझते रहे, बहुत जबरदस्त दिख रहा है एक्सेंट में उन्हें बोलता। तो अक्सर ऐसे बहुत रहते। ये अहकाफ में ऐसे लोगों को आप क्या करना, सिर्फ सूरह अहकाफ पढ़ दीजिए, थोड़ी देर का मैं रिलीजन क्या जानना चाहता हूं बोलता हूं, अक्सर आजमा लिए। अक्सर ऐसे लोग रिलीजन के बारे में बात मत करो भाई प्लीज। अक्सर ये कहाँ मिलते हैं? सॉफ्टवेयर कंपनियों में मिलते हैं, हाईटेक सिटी में मिलते हैं, बहुत हाईली एजुकेटेड रहते हैं ना वो लोग रहते। रिलीजन बोले तो रिलीजन यू नो इरिटेशन बोलता हूँ, 1 मिनट इरिटेशन पूरा जाता बोल के सूरह अहकाफ आहिस्ता से पढ़ देना, पढ़ते हो ना? यस विल टेक 1 राउंड बोलता हूँ इंशाल्लाह। है कुछ इसके अंदर ऐसा मौजज़ा है ना? जो सूरा जैसा होता ना वो काफिर को ऐसा पढ़ दीजिए, अचानक वो उसका मूड चेंज होता है इंशाल्लाह। कुरान में है बरकत, कुरान में ये अगर पहाड़ पे नाजिल होता, कुरान में शिफा है। सबसे बड़ी शिफा क्या है? कुफ्र की शिफा। कुफ्र एक बीमारी है ना, तो कुफ्र की शिफा मिलेगी इंशाल्लाह। तो आयत पढ़ी इंशाल्लाह असर होगा। तो सूरह अहकाफ के अंदर अक्सर क्या उन लोगों का जिक्र है जो एराद माने नेगलेक्ट करते, तवज्जो नहीं देते ना, उनको सूरह अहकाफ आप पढ़िए, बहुत समझ के एतबार से भी और मौजज़े के एतबार से भी। सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि यहूदी जितने भी थे, ईसाई थे, दुनिया में बहुत सारे अल्लाह को मान लेते, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता नहीं लेते हैं तो कामयाबी का रास्ता नहीं है। और सूरह मोहम्मद में फिर अगेन पीस कीपिंग फोर्स का डिटेल है इसके अंदर। यानी इस्लाम में ताकत का मतलब जुल्म नहीं, इस्लाम में ताकत का मतलब इनोसेंट को मारना नहीं, इस्लाम में ताकत है। सूरह पढ़ना है तो सूरह मायदा नंबर 5 आयत नंबर 32 पढ़ लो। सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खास तौर से जिहाद, यानी जिहाद का माना क्या है इस्लाम में? जालिम के हाथ को पकड़ लेना। तो अच्छा काम है ना, बुरा काम थोड़ी, अच्छा काम है, कोई बुरा काम नहीं। जालिम के हाथ को पकड़ना, अमन कायम करना, अमन कायम करने के लिए फोर्स भी इस्तेमाल करना पड़ा तो कर सकना, लेकिन ऑफिशियल लेवल पर हर ऐरा गैरा आके नहीं, गली गली में नहीं, कानून को हाथ में लेकर नहीं। उसका एक ऑफिशियल एक फॉर्मेट है, उसका अपना एक प्रोसेस है, वाकई उससे अमन कायम होना चाहिए, तो उसके अपने रूल्स और रेगुलेशंस है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिहाद का दहशतगर्दी से कोई भी ताल्लुक नहीं है कहीं से भी। तो सूरह फतह, सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और में आप गौर करेंगे तो उसमें बताएगा वइन ततवल्लो यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, यानी कि बताया अगर तुम अल्लाह के रास्ते से हट जाओगे अल्लाह तुमको रिप्लेस कर देंगे। तो सूरह फतह में बताया जा रहा है तुम्हारा टाइम, अब तुम्हारी एलिजिबिलिटी खत्म हो रही है। सूरह फतह, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का दौर बहुत जल्द, ये मक्का में से तुम रिप्लेस होने वाले हो और फतेह मक्का होने वाली है। 2 सूरतों को आपस में मिलाकर पढ़ी, सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सूरह फतह को आपस में मिलाकर पढ़ेंगे तो माना क्लियर हो जा रहा, कुफ्फार कुरैश का खत्म और सूरह फतह में फतेह मक्का का ऐलान। हालांकि अभी सुलह हुदैबिया हो रही, मक्का फतह होगा बोलकर पहले ही पेशन गोई आ गई, और अल्हम्दुलिल्लाह पेशन गोई पूरी हुई कि नहीं हुई? अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान सच्चा है अपनी बात में। फतह पाने वाले कौम के क्या सिफतें होती हैं और नाकाम कौम की क्या सिफतें होती है सूरह फतह में, और उनके अखलाक क्या होते हैं पढ़ना है। फतह पाने वाली कौम के अखलाक क्या होना, तो सूरह हुजरात पढ़ लेना। सूरह हुजरात में बताया जा रहा है
کہ تم غیبت مت کرو, کسی کا مذاق مت اڑاؤ, جاسوسی مت کرو, اور مثالیں دے دے کے سمجھا جا رہا. تم آپس میں بھائی ہو, یعنی دوسرے کا خیال رکھو, دوسرے کا خیال رکھو, دوسرے کا خیال رکھو. جب آدمی غیبت کر رہا ہے تو کیا دوسرے کا خیال رکھ رہا ہے؟ چغلی کر رہا ہے تو نہیں, دوسرے کا خیال رکھو, اپنے سے ہٹ کر سامنے والے کا خیال رکھو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا خلاصہ کیا ہے؟ اپنے سے زیادہ سامنے والے کا خیال کرو. تو کیا کسی غیبت کرنے کی اجازت ہے؟ نہیں ہے. تو سورہ حجرات میں بتایا جا رہا فتح پانے والی قوم کے کیریکٹر سے ہونا. سورہ حجرات کب نازل ہوئی؟ 9 ہجری میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرات مانے کمرے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے کتنے تھے؟ 9. کچھ دکھ رہا اٹیچمنٹ, ماشاءاللہ 9 کمرے تھے. اور سورہ بھی نازل کب ہوا؟ 9 ہجری کے اندر. اور حجرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کمرہ کتنا چھوٹا تھا جانتے ہیں آپ؟ حسن بصری کہتے ہیں ہم چھوٹے بچے تھے, ایسا کرتے تو ادھر کے دیوار لگ جاتے تھے, ہم ایسا اچھلتے تھے تو دیوار لگ جاتے چھوٹے. ہم کو اتنے بڑے بڑے گھر بھی ہو کے نا خوش بھی نہیں ہے مسلمانوں کے لیے انڈیا میں. واہ, پورے مایوس قوم. کباتی جو ملا الحمدللہ. کار تو ہے شیخ, مرسیڈیز نہیں ہے, اس لیے ذرا وہ شیخ مجبوری میں کچھ حرام جائز ہے کہتے نا. اچھا ہاں, تو سودی قرضہ بھی جائز ہے کیا شیخ؟ مجبوری کیا ہے مجبوری؟ وہ ذرا بنجارا ہلز پہ لینا بول کے بیوی بہت بول رہی. بنجارا تو کہاں ہے گھر تمہارا؟ مہدی پٹنم پہ دیکھو شیخ, لیکن مجبوری ہے. آپ سمجھو ذرا, فتوا دے دو. یہ کوئی مجبوری مطلب انگلی کٹ جانا, مجبوری مطلب جان چل جانا, مجبوری مطلب تمہاری عزت اڑ جانا, وہ کیسز کو مجبوری بولتے. مجبوری ہے, لگژری کو مجبوری نہیں بولتے, لگژری بولتے. تو سورہ حجرات کے بعد آپ کو ملے گا سورہ قاف. قاف میں آپ غور کر کے دیکھیں, بعض بعد الموت, قاف اور سورہ ذاریات دونوں کو اگر آپ ملا کر پڑھیں گے تو اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی قدرت کے اتنے کرشمے بتا رہے ہیں کہ بھئی یہ سب چیزیں کرنے والا تم کو دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل ہے, کیوں پرابلم میں ہے تم. تو بہت اچھے طریقے سے اس کے اندر سمجھایا گیا ہے. سورہ قاف کو آپ پڑھیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک آدمی اگر سمپل عقلی طور پہ سمجھتا ہوں بول کے بولا تو بھی سورہ قاف اور سورہ ذاریات کافی ہے اس کے لیے سمجھنے کے لیے. سورہ طور میں بتایا گیا چوائس از یور, تم جنت میں جانا چاہ رہے, جہنم میں جا رہے, طے کر لو. ابھی تک تم کو جو بتایا گیا تھا تو پورا چوائس کے انداز میں, کیا تم ایسا کرنا چاہتے ہو, ایسا رہنا, ایسا کرنا چاہتے ہو, ایک دم سوالیہ انداز ہے. یا تو ادھر ہو جائے تو ادھر ہو جائے, یا تو ادھر ہو جائے تو کلیئرٹی آ جائے. یعنی کہ بہت ہی چوائس کے انداز میں گفتگو کی گئی. ہاں, سورہ نجم کا بڑا اچھا ٹاپک ہے. سورہ نجم نمبر 53 اس کا بڑا اچھا ٹاپک ہے. دیکھیں سورہ نجم میں بتایا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو خالی ظن اوہام پرستی ان کی نالج ہے, اور کچھ ہے اللہ کی طرف سے وہی نازل ہو رہی ہے. وہ لوگ کیا بولتے ہیں, سورہ نجم مانے تارا, وہ تارا ایسا گرا تو اس کا مطلب ایسا بارش آتی, اس کا مطلب یہ آتا. اوہام پرستی تاروں کے. تو کفار قریش کیا کرتے ہیں, تاروں کو سامنے رکھ کر کچھ نہ کچھ فیصلے کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے سورہ نجم کے اندر, یہ تاروں والا علم چھوڑو, یہ وحی والا علم آ چکا ہے قرآن, اس کی بنیاد پہ فیصلے کرنا سیکھو. تو سورہ نجم کا خلاصہ یہ ہے. اب نجم کا ذکر آیا تو قمر کا نہیں آنا کیا؟ نجم مانے تارا ہے, تو تارے کا بڑا بھائی کیا چھوٹا بھائی سمجھو. تارا بہت بڑے بڑے بھی ہے, اور ایک بھائی جو بھی ہے, سائنس الگ الگ بات بولتی. تو ایک سورہ نجم کے بعد سورہ قمر. ماشاءاللہ سورہ قمر میں جو ہے, سورہ قمر میں آپ غور کر کے دیکھیں گے تو اس میں اس کو بولتے ہیں سورۃ الحیبہ. پورے حیبت ڈال دینے والے قصے اس میں. نوح علیہ السلام, ثمود اور عاد, کیسے کیسے ان کے اوپر عذاب آئے, اس کے خالی تیز جیسے کہتے ہیں نا ایک سرسری جھلکیاں دیکھ لو بھائی, خالی گلاس دیکھ, ایک دم گلاس آپ کو ایک 3D میکس, اب آج کل تو 7D آ گیا, 7D میں آپ کو لا کے سامنے بتا کے لے چلے گا سمجھو. 7D میں 3D چلے گا زمانہ, اب 7D آ گیا ہے. ہمارے پاس کوئی 7D بنانے والے تھوڑے, تو اتنا کلیئرٹی سے بتایا. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے سورہ قمر یعنی ہیبت کا سورہ.
اس کے اندر پورے عذابوں کا ذکر ہے. سورہ رحمان میں نعمتوں کا ذکر ہے. آلاء اللہ فبی آلاء ربکما تکذبان. سورہ واقعہ, سورہ رحمان کا تو آپ کو میں پہلے بتا دیا ہوں. سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ ایسے لوگوں کے لیے جو دیکھ کر بھی انجانے بن جاتے ہیں. اللہ ہے کیا, کرسی ہے کیا, تو آپ بولتے یہ اس کو کرسی نہیں بولتے, اس کو کرسی نہیں بولتے, اس کو نہیں بولتے. کئی انبار لگا دینا, یعنی اتنے مثال دینا جیسے بولتے نا, ارے انبار لگا دیے بھائی, اتنے پروف دیے, اتنے پروف دیے, سامنے والا ڈھیر ہو گیا بولتے ہیں. اللہ تعالیٰ بتائے کیا تم کو یہ نہ تھا فبی آلاء ربکما, کیا تم کو یہ نہ تھا فبی آلاء ربکما تکذبان. تو سورہ اگر آپ پڑھتے ہیں سورہ رحمان کے شروع کے اندر جو نظر آنے والی نشانے اور نعمتیں اس کا ذکر ہے. سورہ رحمان کا آخری میں جنت اور جہنم, خاص جنت کے جو نظارے ہیں وہ بتائے گئے, جو نظر نہیں آتے لیکن اس کا ایک نقشہ کھینچا گیا. سورہ واقعہ, سورہ واقعہ میں 3 قسم کی کیٹیگری بتائی گئی ہے. سابقون, سابقون یعنی کہ بہت ان کا اونچا درجہ ہے, اور ایک ہوتا اصحاب الیمین, سیدھے ہاتھ والے. اصحاب الشمال یعنی جہنم میں جانے والے. اب تینوں کیٹیگری میں سے کون سی کیٹیگری بننا چاہ رہے ہیں بول کر اللہ تعالیٰ پھر سوالات. تو اگر آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل پڑھنا چاہ رہے ہیں آپ تو یہ سورہ پڑھنا, سورہ واقعہ, سورہ حاقہ, سورہ معارج اور سورہ کوتا بجا, سورہ انشقاق. یاد ہے نیک لوگوں کے نام اعمال کہاں سے دیے جائیں گے؟ سیدھے ہاتھ, برے کے پیٹ کے پیچھے سے. تو یہ 4 سورے پڑھے تو اس وقت پر نام اعمال کیسا ملتا اس کے ڈیٹیل مل جائیں گے آپ کو انشاءاللہ. سورہ واقعہ سورہ نمبر 56, 57. سورہ حدید, سورہ حدید میں بتایا جا رہا ہے, سورہ حدید میں بتایا جا رہا ہے کہ ایک انسان کے اندر 2 چیزیں, ایک ہے روح, دوسرا ہے جسم. جسم کی غذا پوری ہوتی ہے, یہ جسم ہے. جسم کس سے بنا ہوا ہے؟ یہ دنیا کے چیزوں سے کمزور پڑ جاتی. تو جیسا جسم کا امیونٹی سسٹم کمزور پڑتا ویسا روح کا بھی امیونٹی سسٹم کمزور پڑ جاتا. وسوسے آ جاتے, غم آ جاتا, حسد آ جاتا, روحانی بیماریاں جتنے ہیں, بزدلی, آسمان سے اترنے والے بلائیں, سب آ کے آخری میں وہ آدمی ڈپریشن میں چلا جاتا. تو روح مضبوط رہی تو اسٹرانگ رہی تو وسوسہ اثر نہیں کرتا, حسد اثر نہیں کرتا, برے لوگوں کے وسوسے. تو روح کو اسٹرانگ رکھنا ہے, تو روح کو اسٹرانگ رکھنا ہے تو اس کا سسٹم, پھر روح کہاں سے آئی ہے؟ جب ماں کے پیٹ میں 4 مہینے 10 دن تھے تو اس وقت پر اللہ تعالیٰ فرشتہ کیا کہتا ہے, اللہ آپ کیا کروں؟ تو اللہ کہتا ہے میرے حکم سے روح ڈال دو. تو یہ روح کہیں دنیا سے, کہیں مٹی سے بنی ہوئی نہیں ہے نا, اس کے ڈیٹیل کیا اللہ جانتا ہے. کہ یہ تو معلوم ہے کہ وہ اللہ کے حکم سے اوپر سے کہیں آئی ہے, اوپر کے حکم سے آئی ہے, تو اس کی غذا بھی پھر اوپر رہے گی. اور وہ کیا؟ قرآن اور حدیث. قرآن اور حدیث کہاں سے نازل ہوئے؟ اس سسٹم پہ چلے تو روح کو سکون ملتا, ورنہ نہیں ملتا. کیوں؟ جیسے وہ سسٹم پہ چلتے ہیں تو یہ روح مضبوط ہوتی. جب یہ مضبوط ہو جاتی ہے. اچھا یہ بولیے, غم کا تعلق جسم سے یا روح سے؟ بزدلی کا تعلق روح سے یا جسم سے؟ سکون کا تعلق روح سے یا جسم سے؟ تھکان کا تعلق روح سے, بزدلی کا تعلق, ہمت کا تعلق. اچھا, فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت تھک جا رہی ہوں, مجھے ایک نوکر, کچھ نوکرانی دے, ایک نوکرانی دے دو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ میں نوکرانی دے دوں. ایسا کرو کہ تم سبحان اللہ 33 مرتبہ پڑھو, الحمدللہ 33 مرتبہ پڑھو, اللہ اکبر. تو جب میں چھوٹا تھا میں بولا آیا ہے بیچاری کو اور ایک کام لگا دیے. کیونکہ ہماری جو سوچ ہے کم علم ہے, اللہ کے نبی کی حکمت ہم سے بڑی, ہماری چھوٹی ہے, اپن بیکار لوگ. اللہ کے نبی ہم سے بہت آگے. لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آیا, میں بیچاری آ کے بولی تھک گئے 33 مرتبہ یہ پڑھو, 33 مرتبہ. میں بیچاری کو اور کام پہ لگا ڈالے. بعد میں جب میں بڑا ہوا, ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کتاب پڑھے تو اچھا اس کی حکمت ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی سمجھ میں. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ روح کے بارے میں خوب تحقیق کرے. وہ سبحان اللہ پڑھے تو کس کو غذا ملتی, وہ الحمدللہ پڑھے تو کس کو غذا ملتی, نماز پڑھے, قرآن پڑھے, یہ درس اٹینڈ کرے تو کس کو غذا مل رہی, صبح سے روح کو مل رہی. تو روح اسٹرانگ ہو گئی تو تھکان کا تعلق روح سے ہے, تھکان کا احساس نہیں ہوتا. کئی لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے, مایوس ہو جاتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی روح کیا ہے, بہت کمزور ہے. میں یورپ کے دورے پہ گیا,
DM डिजिटल लाइव, जैसा ET पर सवालात होते हैं तो लाइव अल्हम्दुलिल्लाह सवालात हुए। तो स्पेन से आए मुझे सवाल, स्विट्ज़रलैंड से और कई जगहों से आए, स्कॉटलैंड से, कि हम लोग जैसे पहले ज़माने में क्या था, फैमिली डॉक्टर होता था, आजकल यूरोप अमेरिका में फैमिली साइकेट्रिस्ट होना है। इतने गोलियाँ खाए भी तो सुकून नहीं हो रहा, तो अब क्या करना भाई? तो मैं उनको बोला कि देखो, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल, अल्लाह के जिक्र से दिल को सुकून मिलता है, क्योंकि सुकून का ताल्लुक रूह से है, जिस्म से नहीं है। कितना भी अच्छा शराब पी लो, आपको बेहोशी हो सकती है, दिमाग बंद हो सकता है, लेकिन सुकून नहीं आ सकता। ये वक्तिया है, पार्टली हो सकता है कि आपके जिस्म को कोई ताकत मिल जाए, थोड़ा बहुत सुकून मिलते, रूह अफजा बोल के पीते बाद लो शराब को भी, क्या होता, रूह अफजा नहीं होती, उसमें भी रूह एक्साइटेड होती, उछलता आदमी करता, ऐसा नाम बदल के रूह अफजा के बोतल में शराब डाल लेके रूह अफजा बोल के पी। ऐसा बोलने से कुछ भी रहता, जो है वही रहता, आखिरत में वैसा ही देते अल्लाह। वहां पर भी रूह अफजा बोल के फरिश्ते मारते। अच्छा, तो जितने भी नाम बदलने से कुछ भी, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के जिक्र से दिल को, तो दिल का जो इत्मीनान जुड़ा हुआ है वो अल्लाह के सिस्टम से। अगर ग़िज़ा बराबर नहीं में तो जिस्म प्रॉब्लम में आता, वैसा रूह के ग़िज़ा नहीं में तो रूह भी परेशान हो जाती है। तो इसलिए कुरान और हदीस के अलावा रूह को सुकून में लाने कोई चीज़ नहीं है। उम्मीद के पॉइंट समझ में आ गए होंगे आप लोग, कैश कर लिए। बाकी का डिटेल जी सलाम के 40 एपिसोड में देख लीजिए, रूह और ग़िज़ा क्या होती है, रूह के ग़िज़ा क्या है, 40 एपिसोड देखना पड़ता है, यहाँ पर मुश्किल है अभी। सूरे हदीद में बताया जा रहा है कि आप जिस्म यानी कि मटेरियल और आपकी स्पिरिचुअल लाइफ में तवाजुन रखो। ईसाइयों की मिसाल दी गई कि वो लोग दीन में इतना गए कि दुनिया छोड़ दिए। यहूदियों की मिसाल दी गई, वो लोग दुनिया इतना कमाए के दीन छोड़ दिए। तुम ना, सूरे हदीद में, ना तुम यहूदी बनो ना तुम ईसाई बनो, बल्कि तुम मॉडरेट रहो। सूरे मुजादला के अंदर बताया जा रहा है कि दोस्ती और दुश्मनी का मैयार क्या है। दोस्ती दुश्मनी किसके लिए? अल्लाह के लिए होना चाहिए। तो ये खुला खुला इसके अंदर, यानी वही पॉइंट है, ताल्लुकात आप रख सकते हैं लेकिन कॉम्प्रोमाइज नहीं कर। अकीदे में नो कॉम्प्रोमाइज भाई, सॉरी बोल देना, आपकी दोस्ती अपनी हद तक रखो बोल। ये हुआ सूरे मुजादला। उसके बाद सूरे हशर है, हशर दुनियावी हशर, यानी इसमें यहूदियों का जिक्र हो रहा है। इस सूरत के अंदर, सूरे हशर के अंदर आप जानते हैं बेहतरीन आयत है, लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन, जब से हम जो आयतें पढ़ रहे हैं वो आयत कहाँ की है? सूरे हशर की है। और सूरे हशर के अंदर आखिरी के जो 3 आयतें, अगर किसी भी हिंदुस्तान में जितने भी हिंदू है ना, इनकी एक साइकोलॉजी है। क्या साइकोलॉजी है मालूम? जिसको भी लोग खुदा मानते ना, उसको खुदा मानते जिसके पास खूब चमत्कार रहते। हाँ, चमत्कारी बाबा बोलते, बाबा बोल के। ना सिर्फ हिंदू बल्कि मुसलमान भाई भी कभी कभी ऐसा चमत्कार देखते, खत्म। तो जरा तो यहाँ की साइकोलॉजी को जैसी है, किसी को बहुत ज्यादा पावर देखते झुक जाते वो लोग। तो हमारी कोशिश क्या रहना, हमेशा हम अल्लाह का पावर बताना इनको। अल्लाह, अरे अल्लाह कौन है मालूम? वो जी सलाम में जब मैं दे रहा था, ला ताखुज़हु सिनतुन वला नौम, 30 एपिसोड दिया मैं। तो एक बहुत बड़ा फेमस, जो उसने बड़े बड़े हीरो के उसने वो प्रोड्यूसर है मेरा, तो उस आदमी ने कहा वो सोता भी नहीं, ऊँग भी नहीं आती। वाह क्या पावरफुल है भाई, हमारे पूरे भगवान है, यहाँ से वहां तक सो रहे, मरीज जा रहे, उसको नींद तक भी नहीं आती। ये पावर है, ऐसा होना चाहिए। क्योंकि मैं रात में अगर करा उस वक्त पे सोता रहा तो ने मिस कॉल दे रहा हूं, उठ रहा नहीं समझो दोस्त, तस्वीर करो अल्हम्दुलिल्लाह, घंटे हमारे तो उठ रहा समझो, नहीं वैसा नहीं। ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, ऐसा पावर। अल हय्यू होना चाहिए, अल क़य्यूम होना चाहिए। ला ताखुज़ुहु से पावर है, पावर पावर। तो अगर आप हिंदुस्तान में किसी भी गैर मुस्लिम को, हिंदू को 10 किताबें पढ़ाने की जरूरत नहीं है, अच्छे तरीके से उसको बताओ कि खुदा का पावर क्या है। एक ऐसा खुदा जिसके अंदर पूरा का पावर है, वो साबित करके बता दीजिए आयतुल कुर्सी से, कुल हुवल्लाहु अहद से, और सूरे हशर के आखिरी के 3 आयतें। इसमें जितने सिफत है ना, वो दरअसल पावर है अल्लाह का। अल्लाह, ये अल्लाह क्यों है बोलते हो? इस वजह से उसके रीजन है। असल में वो सिफत नहीं है, सिर्फ रीजन है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादा हुवर रहमानुर रहीम, ये उसका रीजन है। आलिमुल गैबि वश्शहादा रीजन है। अल हय्यु अल क़य्यूम, ये सब रीजन, ये सब रीजन की वजह से हम कह रहे हैं चूंकि अल्लाह पावरफुल है, अल्लाह को छोड़ के हम किसी को खुदा नहीं बोल सकते। हठधर्मी की वजह से नहीं भाई, ये रीजन की वजह से। ऐसा पेश करिए इंशाअल्लाह।
पूरे जितने माबूदान हैं उनसे ज्यादा पावर वाला अल्लाह ताला है बोलकर उनको इमेजिनेशन करा दीजिए, इंशाअल्लाह वो लोग मानेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत काम आया। सूरह आयतुल कुर्सी के जरिए से लाखों गैर मुस्लिम पर मुझे जी सलाम के जरिए से इत्माम हुज्जत करने का अल्लाह ने मौका दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। और कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया, अल्लाह का शुक्र है। सूरह हशर, सूरह मुम्तहिना में इम्तिहान ही इम्तिहान है, मोमिनों का इम्तिहान है। इसके अंदर जो है बहुत सारे सहाबा एकराम, जो ऐसा एक इम्तिहान हो गया था एक सहाबी का, तो उन्होंने अपने कौम को जाकर कुछ चीज़ें डिस्क्लोज नहीं करना था, डिस्क्लोज कर दी। बहरहाल इम्तिहान, तो इसके अंदर इम्तिहान की बातें ज़्यादा है, यानी कि आजमाइश। सूरह सफ और सूरह जुमा तकरीबन मिलता जुलता है, अगर आप गौर करके देखेंगे। सूरह सफ माने क़िताल के दौरान, यानी कि सफ, इत्तेहाद, ये सारे माने, यानी क़िताल के दौरान, यानी उम्मत मुस्लिमा को हमेशा एक दूसरे की फिक्र करते रहना चाहिए। अगर एक मुसलमान को कहीं पर तकलीफ हो तो दूसरा मुसलमान वहां पर तकलीफ से उसको तकलीफ आनी चाहिए। इतनी ज्यादा तकलीफ नहीं कि उसको तस्वुर में नहीं है शहीद हो रहे हैं बोल के। तकलीफ का मतलब यह है रियलाइजेशन, ये नहीं कि आप खाली मायूस हो जा रहे हैं, अब हो गया, हर जगह मर जा रहे हैं अपन लोग, आप हो गया अपना। अरे वो मतलब में नहीं है भाई, अरे ऐसा हुआ, तकलीफ होने, अरे बेचारे क्या, उसकी माँ का क्या, अरे बेचारा अरे भाई कुछ करना चाहिए, ये मतलब है ना कि कुछ एक्शन में आ रहे हैं। अब हो गया, हर जगह मर जा रहे हैं अपन। एक दो थे मिस्र, वो भी गए पावरफुल। अब एक सऊदी बचा हुआ है, देखो क्या होता है कि इसका भी ऐसा कुछ खास तो नहीं दिख रहा है। पूरा मायूस, पूरा मसाइल कॉन्शियस, पूरे डिप्रेस, अजीब सोच रहे हैं अपन। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। यूरोप पूरा इस्लाम कबूल करने वाला है मालूम, माशाअल्लाह से। इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक हदीस शरीफ है कि टर्की हमारे हाथ से चला जाएगा, फिर वापस ये यूरोप वाले कलमा पढ़ के दिलेंगे। हदीस बनी इसहाक क्या है, बनी इसहाक के लोग आकर टर्की फतह करेंगे और मुसलमानों को देंगे। वो बनी इसहाक कौन है, गौर करके जाके देखे तो पूरे यूरोप के लोग निकल रहे हैं आज। जाके ट्रेस करिए आप। मैंने इब्ने कसीर रहमतुल्लाह तहकीक है, मैं तहकीक करके पहुंचा, अरे ये है ना, बोल के सोच रहा था, इब्ने कसीर का कौल आ गया। मैं ना, मेरा रिसर्च सही है बोल के अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा, अरे पूरा ट्रेस कर ले, अरे पूरा यूरोप कलमा पड़े, ऐसा दिख रहा ना बोला मैं। लेकिन मैं अकेला सोच ले तो क्या होता भाई, फिर कोई बोले क्या तारीख में, तो इब्ने कसीर बोले। मैं अल्लाह तेरा शुक्र है, सही पहुंच गया मेरा रिसर्च, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। तो मायूस नहीं होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर कच्चे और पक्के घर में इस्लाम दाखिल होकर रहेगा, चाहे कोई माने या ना माने। यानी ये तय है कि इस्लाम हर कच्चे पक्के मकान में जाने वाला है, ये तो तय है भाई। अब अपन यूज होते नहीं होते देख लेने का, इतना है टॉपिक। अरे जरा अच्छा बोलो भाई, ऐसा बहुत तकलीफ हो जा रही है, ऐसा धन धन बुलंद बोल दे रहे आप, सच है भाई, दूसरा कुछ भी नहीं। वो तो होने वाला है, वो प्री प्लान है पूरा। अब यहां हम लोग होते नहीं होते, दावत का काम करते नहीं करते, वो अपने को देख लेने का बस। बाकी वो तो होने वाला, हम नहीं करे तो रुकने वाला नहीं है, हम करे तो होने वाला, ऐसा कुछ भी नहीं है। अपना अजर बना लेने का है तो साथ में हो जाने का। तो सूरह सफ में ऐसा इत्तेहाद, पूरी कौम, उम्मत, ऐसे बातें हैं, उम्मत का दर्द। तो यहां पर खास तौर से सूरह सफ में गौर करिए आके, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम, तिजारत करने तैयार है क्या? कौन सी तिजारत? वहां एम्प्लॉयर और उसका पूरा देने वाला कोई अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ऐसी बेहतरीन तिजारत, दुनिया की तिजारतों से बहुत भारी तिजारत है। सूरह सफ में बताया जा रहा है कि तिजारत करो तो अल्लाह ताला से जब कर लो तो फिर दुनिया की तिजारत से ज्यादा तवज्जो किस पे देना चाहिए? सूरह जुमा में बताया जा रहा है कि वहां जुम्मा का खुतबा चल रहा था, तिजारत का काफिला पूरे निकल गए। बोले नहीं नहीं नहीं, ये नहीं होना, ये दुनिया की तिजारत के पीछे पड़ के जुम्मा नहीं छोड़ देना चाहिए। सूरह जुम्मा में, दोनों में देख रहे हैं आप, एक ही सूरह टॉपिक। फिर उसके बाद सूरह जुम्मा सूरह नंबर 62, उसके बाद 63 सूरह मुनाफिकून। जो मुनाफिक होते हैं वो नमाज से ज्यादा तिजारत पे तवज्जो होते हैं। निफाक, माली मोहब्बत जिनके अंदर ज्यादा होती है। अक्सर मुनाफिक कब पैदा होते मालूम है? जब हुकूमत पावरफुल रहती, अब खुल के तो कुछ भी नहीं कर सकते तो छुप के करते। क्यों? इसलिए कि उनको माली मोहब्बत रहती है। उनके दिमाग में क्या रहता, बोलते छुप के रहते, इधर भी फायदे रहते उधर भी फायदे रहते। ईमान वाले की सोच ऐसी न रहती। तो सूरह मुनाफिकीन और पूरे जितने भी आयतें जमा करे तो 25 सिफतें निकली पूरी कुरान और हदीस में। मुनाफिकों की कितनी सिफतें? वो हदीस में तो 4 है, वो 3 वाली हदीस भी मशहूर है सही बुखारी की। लेकिन इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने किताब लिखी सिफातुल मुनाफिकीन, अमली निफाक की बता रहा। झूठ बोलना, धोखा देना,
دھوکہ دینا، فلاں فلاں فلاں، یعنی کہ ہر غلط چیز میں ڈنڈی مارنا، حق مارنا، دوسروں کو ستانا، ایسے کئی صفتیں جمع کرے تو 25 کے قریب ہے. ڈیٹیل کے لیے پھر انشاءاللہ حدیث سلام کے آپ لوگ ٹاپک askmadani.com پہ جو ڈیٹیل میں آپ جانا چاہ رہے ہیں وہاں دے سکتے ہیں، یعنی تو ایک موٹی کتاب ختم کر لینا. کتاب کوئی دیکھ رہے ہیں، جب سے دیکھ رہا ہوں میں شیخ آپ جو بول رہے ہیں وہ بس ہے، پڑھنے کا شوق نہیں ہے، پڑھنے کے عادت ڈالیے. ریڈر از دا بیسٹ لیڈر. پڑھ لیے تو لیڈر بنتے، نہیں بولے تو وہ کیا ہے کہ ہمیشہ ڈیپینڈ ہونا پڑتا. پڑھنے کی عادت ڈالیے، استاد رکھ کے پڑھیے اور اچھا رہیں گا انشاءاللہ. تو سورہ منافقین، سورہ منافقین کے بعد سورہ نمبر 64. ارے یہ تو بہت ضروری ہے آج کے دور میں. سورہ تغابن. تغابن مانے گھاٹے کا سودا. گھاٹے کا سودا کیا ہے معلوم؟ مثال کے طور پہ میں غیبت کر رہا ہوں، نعوذ باللہ میں کسی کی غیبت کر رہا ہوں، غیبت کر رہا ہوں یہاں تک کہ مر گیا کرتے کرتے، اتنا کرا کے مر گیا آخری میں. اب قیامت میں کیا ہوتا معلوم؟ جس کی میں غیبت کرا پورے میرے نیکیاں کس کو جا رہے ہیں؟ اتنی تکلیف کی بات یہ ہے کہ جس کو آپ سب سے زیادہ زمین پر ناپسند کرتے، قیامت میں اپنے اچھے نیکیاں اس کو دینا پڑتا. اس سے بڑھ کر کوئی دھوکہ ہے؟ یہ دنیا ایسی ہے، یہ کوئی دھوکے کی جگہ. یہاں پر آپ سمجھتے یہ اچھا کر رہا ہوں، دراصل وہ دھوکہ ہے آپ کے لیے. آپ کو اپنے اچھے نیکیاں اس کو دینے پڑیں گے جس کو آپ دنیا میں سب سے زیادہ ناپسند کرتے ہیں. اسی لیے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہوا ایک آدمی کی غیبت کرا تو دوسرے نے اس کو پھل کا ٹوکرا بھیج ڈالے. وہ بولے کیا ہوا؟ میں آپ کی غیبت کرا، آپ میں وہ پھل کا تو نہیں، آپ کی عبادتیں بہت اچھی، وہ عبادتیں پوری مجھے آ جائیں گی نا. اچھے عقیدے والا آپ کی غیبت کرا تو خوش ہو جائیے کیونکہ اس کا پورے نیکے آپ کو آ جاتے ہیں. ارے اس کا عقیدہ اچھا ہے، انہیں جا کے میرے کو برا بول رہا، بولتا ڈپریشن آ رہا ہے، خوشی کی بات ہے نا بھائی. ارے انہیں تو نہیں کرنا بھائی، اس کا عقیدہ خراب ہے، انہیں میرے خلاف بہت چلتا. اکثر دائیاں بات پریشان ہو آتے، یہ ان کا تو عقیدہ اچھا ہے نا بھائی، انہوں میرے خلاف کہیں کو بولے. نہیں بھائی یہ نہیں ہوتا بھائی، میں دعوت کا کام نہیں کرتا بھائی آپ سے. ارے ایک منٹ، لمٹ یا شیخ کیا ہوا انہیں ایسا کیا پریشان، بہت سارے فرسٹریشن والے آ جا رہے. نہیں ایسا شیطان کو ہرائیے، سکون میں کام. کیا کرا؟ اچھا اچھے عقیدے والا آپ کی غیبت کرا، اچھا ہے نا اس کے پورے نا. اور کیا بولے شیخ، زبردست پوائنٹ دیا. بول میں تو بولنے نہیں، یہ غلط چیزیں سکھا دائی تم ایک دم ادھر بھی نہیں، درمیان میں رہو. سورہ تغابن، سورہ طلاق. سورہ تغابن میں بتایا گیا کہ جو دنیا کے کچھ رشتہ داریاں بعض اوقات فتنہ بن جاتے ہیں. فتنہ کب بنتے اور کب نہیں بنتے؟ سورہ طلاق میں آپ غور کریے، سورہ تحریم میں غور کریے. آپ بہت زیادہ نفرت طلاق کی طرف لے کر چلے جاتی ہے اور بہت زیادہ محبت. آج تو میں شہد نہیں کھاؤں گا بول کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ذرا محبت، زیادہ محبت بھی اچھی نہیں اور زیادہ نفرت بھی اچھی نہیں، کہ رشتے ٹوٹ نہ جائیں، کہیں شریعت ٹوٹ نہ جائے. یہ سبق ہے. واخر دعوانا.